السلام علیکم، واہنہ حکیم عبد الرحمن صابری میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج کی یہ جو میری ویڈیو ہوگی اس میں میں آپ کو سورۃ انزال اور جو لوگ جلدی سے فارغ ہو جاتے ہیں اس کے بارے میں ایک نسخہ بتاؤں گا، اور بہت ہی اچھا نسخہ ہوگا اور بڑا فائدہ مند نسخہ ہوگا، اور اس کے اندر جو چیزیں استعمال کی جائیں گی وہ بہت ہی بہترین چیزیں ہوں گی جن کے استعمال کرنے سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ کیونکہ یہ جو وجوہات بنتی ہیں، ٹائمنگ کی کمی، سورۃ انزال کا جو مسئلہ ہوتا ہے وہ مختلف قسم کی وجہ سے بنتا ہے، یعنی کہ منی کا پتلا ہونا، اس کے علاوہ منی کا کم ہونا، یا آپ کے مثانے کے اندر گرمی کی وجہ سے بھی یہ جو مسئلے ہوتے ہیں یہ بن جاتے ہیں۔ تو اس کے لیے آپ کو جو میں نسخہ بتاؤں گا اس کا آپ استعمال کریں گے، اس سے آپ کی ٹائمنگ بڑی اچھی ہو جائے گی اور آپ کا سورۃ انزال کا جو مسئلہ ہوگا وہ بڑے ہی تیزی کے ساتھ ٹھیک ہوگا اور جلدی ٹھیک ہو جائے گا۔ اس میں آپ کو جو چیزیں لینی ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس کا آپ نے صفوف تیار کر لینا ہے، اس کو کیپسول کے اندر آپ نے بھر لینا ہے۔ ایک کیپسول صبح اور شام کھانے کے بعد اس کا آپ دودھ کے ساتھ استعمال کریں، ان شاء اللہ تعالیٰ یہ آپ کی جو ٹائمنگ کا مسئلہ ہوگا وہ بڑی جلدی کے ساتھ تیزی کے ساتھ حل کرے گا۔ اس کو آپ 20 دن سے لے کے 1 ماہ تک متواتر استعمال کریں، اس کے استعمال کرنے سے آپ کی ٹائمنگ بڑی اچھی ہو جائے گی اور یہ مستقل طور پر ہوگی۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اس مسئلے سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس نسخے کو آپ نے بنانا ہے، استعمال کرنا ہے اور اسے فائدہ حاصل کرنا ہے۔ تو چلتے ہیں نسخے کی طرف۔ سب سے پہلی جو چیز لینی ہے وہ آپ نے لینا ہے اکر کارا، آپ نے لینا ہے 5 گرام، یہ آپ کی سکرین پہ آ رہا ہوگا۔ اس کے بعد آپ نے لینا ہے زعفران 5 گرام، اس کے بعد لینا ہے پھلی ککر جو ہوتی ہے وہ لینی ہے آپ نے 20 گرام، اس کے بعد لینا ہے آپ نے سبز الائچی 10 گرام۔ ان چاروں چیزوں کو آپ نے گرائنڈ کر لینا ہے۔ گرائنڈ کرنے کے بعد اس کا جو صفوف تیار ہوگا وہ آپ نے کیپسول بھر لینا ہے۔ کیپسول جو ہوگا وہ آپ نے ایک صبح ایک شام کو کھانا کھانے کے بعد دودھ کے ساتھ استعمال کرنا ہے۔ تو وہ لوگ جن کی ٹائمنگ بالکل ہی زیرو ہے اس میں اس کا بڑا اچھا کردار ہوگا، بڑے تیزی کے ساتھ آپ کی ٹائمنگ کو بہترین کرے گی اور بڑا اچھا نسخہ ہے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی ٹائمنگ جو ہے وہ ہربل طریقے سے، بڑے دیسی طریقے کار کے ساتھ پڑھے اور بنا کسی سائیڈ افیکٹ کے آپ کا ٹائمنگ بڑھے اور ہمیشہ کے لیے بڑی رہے، تو اس نسخے کا آپ نے 1 ماہ تک متواتر لازمی استعمال کرنا ہے۔ اس سے آپ کی بڑی اچھی ٹائمنگ ہوگی۔ اور مزید بہترین اور اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔